अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ। सबसे पहले तो बड़ी माज़रत कि एक बड़े दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है और मैं व्लॉग बना रहा हूँ। कुछ ज़्यादती मसरूफ़ियात थी जिसकी वजह से मैं हाज़िर नहीं हो सका, उसके लिए माज़रत और इंशाल्लाह अब ये सिलसिला जारी रहेगा। नाज़िर-ए-किराम, आज हुकूमत और अपोज़िशन के दरमियान जो मुज़ाकराती कमेटियाँ बनाई गई, उनके दरमियान आज जो है वो मुज़ाकरात का पहला दौर जो है वो हुआ है और उसका नतीजा आपके सामने रखना है कि क्या नतीजा निकला है, क्या झोल हैं और किस तरह जो है वो अ, अंदर की खबरें आपके सामने रखते हैं कि इस वक्त गेम क्या की जा रही है, मुज़ाकरात की आड़ में अब किया क्या गया है। ये भी चीज़ें आपके सामने रखते हैं और दूसरी जानिब नाज़िर काम, जो एक और अफ़सोसनाक ख़बर है वो आपको पता है कि मशहूर मेज़बान हैं, एंकर हैं, आफ़ताब इकबाल साहब जो हैं, उनके हवाले से बहुत बुरी ख़बर जो है वो मैंने आपके सामने रखनी है। बहुत अफ़सोसनाक ख़बर है, उनके हवाले से बहुत बुरी ख़बरें जो हैं वो इस वक्त चल रही हैं। इसकी तफ़सीलात भी आपके सामने रखेंगे, लेकिन सबसे पहले मुज़ाकरात की बात करते हैं। नाज़िर साहब, पहला दौर जो है वो ख़त्म हो गया है और जो एलामिया जारी किया गया वो एलामिया आपके सामने पढ़ता हूँ और फिर इसको एनालाइज़ करते हैं कि जनाब इसके अंदर झोल जो हैं वो क्या है। सबसे पहली बात तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ने जो सबसे पहली बड़ी गलती की, जिसके ऊपर आज उमर अयूब ने जो है वो बड़ा शिकवा किया कि जनाब मुज़ाकरात के हवाले से, वो भी आपके सामने रखते हैं, लेकिन एलामिया ज़रा सुने। आज पार्लियामेंट हाउस में हुकूमती इत्तेहादी कमेटी और पीटीआई इत्तेहादी कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात की पहली बाज़ाब्ता नशिस्त हुई। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने इजलास की सदारत की। हुकूमती इत्तेहादी कमेटी की तरफ से नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, राना सनाउल्ला, राजा परवेज़ अशरफ, सैयद नवीद कमर और इसके अलावा अब्दुल अलीम खान और डॉक्टर फ़ारूक सत्तार, यानी कि कुछ 7 रुकन थे। राजा परवेज़ अशरफ भी इसमें हैं और कुछ 7 अरकान थे हुकूमत की जानिब से, आप अंदाज़ा लगाएं। और पीटीए की जानिब से कौन थे? असद कैसर, हामिद रज़ा और नासिर अब्बास शाह, 3 लोग थे सिर्फ। आप यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको पीटीआई वाले कितना संजीदा ले रहे हैं मुज़ाकरात के अंदर, कि पीटीआई का एक ही बंदा है, यानी कमेटी के अंदर जो है वो अलीमिन गंडापुर हैं, सलमान अकरम राजा हैं, और भी जो है वो एक दो लोग हैं, वो नहीं थे। उमर अयूब हैं अपोजिशन लीडर जो हैं, लेकिन जनाब वो नहीं आए। अब वो आगे क्या बात करते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। ये देखें, यहाँ से आप इनकी संजीदगी का अंदाज़ा लगा सकते हैं जनाब, ये कितने संजीदा हैं कि मुज़ाकरात है और कल से खबरें चल रही हैं कि जनाब ये मुलाकात होनी है। असद कैसर ने यास सादिक ने जो है वो टाइम दिया हुआ है और सिर्फ 3 लोग गए और वो हुकूमत की जानिब से इतने ज़्यादा लोग आए। बरकैफ लोग इसके ऊपर बड़ी बगले बजा रहे हैं जनाब, वाह वाह बल्ले बल्ले, होना तो ऐसे ही चाहिए, ये एक बहुत पॉजिटिव मस्बत अमल है। लेकिन इसके अंदर झोल क्या है? एक तो ये कि पीटीआई की सबसे पहली बड़ी गलती कि पूरे लोग वहाँ पे कमेटी के मौजूद नहीं थे। फिर नाज़िर काम, उन्होंने जो है वो जबकि पीटीआई की जानिब से जो है वो कमेटी की जानिब से असद कैसर, राजा नासिर अब्बास और साहबजादा मोहम्मद हामिद रज़ा शरीक हुए। असद कैसर ने आगाह किया कि जनाब मुज़ाकराती कमेटी के बाकी अरकान अदालती मुकदमात या मुल्क से बाहर होने के बायस इस हंगामी इजलास में शरीक नहीं हो सके। और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कमेटी बनाई हुई है, मुज़ाकरात आप लोगों ने एक डेडलाइन दी हुई है और वो कुछ बाहर और कुछ अदालती मुकदमात में है। भाई आप वहाँ से जो है वो होकर के भी आ सकते थे, वहाँ से आज जो है वो आप क्या कहते हैं एप्लीकेशन दे करके जो है वो तारीख भी ले सकते थे। बरकैफ उन्होंने कहा, अब आगे सुनिएगा, दोनों मुज़ाकराती कमेटियों ने खैर सगाली का इजहार करते हुए आज के इजलास को नहायत मस्बत पेशरफ्त करार दिया। उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की है कि पार्लियामेंट के मसाइल हल करने का अहम फोरम है और मुज़ाकराती अमल को जारी रहना चाहिए। अपोजिशन कमेटी ने अपने इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश किया। अपोजिशन ने, आपको पता है कि इमरान खान ने 2 बड़े मुतालबात रखे थे। तय पाया है कि अगली मीटिंग में अपोजिशन कमेटी तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात और शराइत पेश करेगी और इस दस्तावेज़ात में की रोशनी में बातचीत को आगे बढ़ाया जा सकेगा। अब आप अंदाज़ा लगा लें नाज़िर काम, 2 मुतालबात हैं इनके, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैदियों की रहाई वाला और दूसरा जो है वो जनाब जुडिशल कमीशन वाला 26 और 9 मई के वाला जो मामला है। और अंदाज़ा लगाएं कि तहरीरी तौर के ऊपर कुछ नहीं लेकर गए, इनकी तैयारी का आप अंदाज़ा लगाएं। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसके अंदर झोल क्या चल रहे हैं, किस तरह ये डंग टपाऊ मीटिंग थी और किस तरह जनाब इनकी तैयारी कितनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात के हवाले से। फिर नाज़िर काम,
اپوزیشن کمیٹی نے اپنے ابتدائی مطالبات کا خاکہ پیش کیا. طے پایا کہ اگلی میٹنگ میں اپوزیشن کمیٹی تحریری طور پر اپنے مطالبات اور شرائط پوری کرے گی تاکہ اس دستاویزات کی روشنی میں بات چیت آگے بڑھائی جا سکے. اجلاس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جانیں نچھاور کرنے والے جو شہداء ہیں ان کے لیے فاتح خوانی کی اور اس پختہ عزم کا اظہار کیا کہ دہشت گردی کے خاتمے کی جنگ ہم سب جو ہے وہ قوم کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اور دونوں مذاکراتی ٹیموں نے اسپیکر ایاز صادق کا شکریہ ادا کیا اور حکومتی کمیٹی کے قیام اور مذاکرات کی عملی آغاز کے لیے ان کو جو ہے وہ سراہا. اور جناب اس کے بعد جو ہے وہ 2 جنوری کو طے یہ پایا کہ جناب اگلا جو دوسری میٹنگ ہے, دوسرا دور جو ہے وہ 2 جنوری کو ہوگا. اب یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں آج 23 دسمبر ہے اور 2 جنوری کو جا کر کے یہ معاملہ جو ہے ہوگا. تو یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہے حکومت نے اور ڈنگ ٹپاؤ ہے, اپنا پازیٹیو عمل فیس بھی دکھا رہا ہے جی ہم اتنے لوگ آئے ہیں, ہم بڑے سنجیدہ ہیں. مطلب مجھے نہیں سمجھ آئی کہ اتنا زیادہ گیپ کیوں حکومت نے ڈالا ہے. تو اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ٹرک کی بتی ہے, دونوں طرف سے گیم کھیلی جا رہی ہے. یعنی کہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئے پی ٹی آئی والے, اور حکومت نہیں چاہتی کہ جناب پی ٹی آئی والوں کے ساتھ ہمارا کوئی معاملہ طے ہو. اب انہوں نے آفیشیل جو ٹویٹر ہینڈل ہے پاکستان تحریک انصاف کا, وہاں پہ جناب انہوں نے جو لکھا اس مذاکرات کے بعد اسد کیسر کے حوالے سے کہ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کے رکن اسد کیسر کی میڈیا سے گفتگو, ہم نے عمران خان سے ملاقات کروانے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ ہم ان سے ہدایات لے کر بات کریں. ٹھیک ہے, آپ اندازہ لگائیں کہ ابھی بھی انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہم نے عمران خان سے ملاقات کرنی ہے. یعنی کہ اس کمیٹی کے اندر یہ بھی بات انہوں نے کی ہے کہ ہماری عمران خان سے بات کریں اور مطالبات ہم ان سے بات کر کے جو ہے وہ آگے بات کو بڑھائیں گے. یا تو خان صاحب پورا اختیار دیں یا خان صاحب جو ہے وہ خود مذاکرات کریں, 2 ہی چیزیں. آپ اندازہ لگا لیں کہ خان صاحب کی ناکامی کی وجہ بھی یہی ہے, بلکہ آج میں آپ کو بتاؤں کہ آغاز بھی یہاں سے ہوا. انہوں نے کہا کہ ہم جب آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور ہم بھی مذاکرات کی بات کرتے ہیں تو جناب دوسری جانب سے ایک ٹویٹ داغ دیا جاتا ہے جس کے اوپر اسد کیسر نے کہا جی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم نے جو ہے وہ کور کمیٹی میں بھی یہ معاملہ ڈسکس کیا. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سمجھ نہیں آ رہی ہے, دونوں کنفیوز ہیں. عمران خان سے یا تو آپ اختیارات لیں, پہلے عمران خان نے یہ بھی کہا کہ میں اس کمیٹی کو فل اختیارات دیتا ہوں کہ جناب یہ مذاکرات کرے اور اس کو اجازت ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ کتنے سنجیدہ ہیں اور کتنا جناب میری یہ آگے جو ہے وہ چیزوں کو لے کر کے چلیں گے. برکیف یہ چیزیں ہیں. پی ٹی آئی کی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جانب سے بھی کوئی تیاری نہیں تھی, پہلا دور تھا اور یہ چاہتے تھے جناب, اور پی ٹی آئی کو سیو جو کہہ لیں کہ فیس سیونگ مل گئی کہ کل جو انہوں نے سول نافرمانی کی تحریک پیش کرنی تھی, میرا خیال پاکستان تحریک انصاف کو فیس سیونگ دی گئی ہے کیونکہ انہوں نے جو سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کر رکھا تھا اور وہ بھی شروع ہو جانی تھی. تو ایک دور کر کے, ایک بیٹھک کر کے, ایک سیٹنگ کر کے ایک ڈرامہ رچا دیا گیا اور عمران خان کو مطمئن کر دیا گیا. عمران خان کو میرا خیال دھوکہ دینے کے مترادف ہے یہ جو آج کا دور ہوا ہے میری نظر کے اندر. برکیف پھر اس کے اوپر مذاکراتی کمیٹی کے ممبر عمر ایوب نے شکوہ کیا کہ ایاز صادق سے درخواست کی تھی کہ مذاکراتی کمیٹیوں کی آج کی نشست کو کل تک مؤخر کرنے کی درخواست کی تھی تاکہ ہمارے ساتھ کے ساتھ ممبران اکٹھے ہو جائیں, لیکن ہماری درخواست مسترد کی گئی. تو بھائی آپ نہ جاتے مذاکرات کے لیے, 3 کمیٹی کو نہ بھجواتے, اپنے جو 3 رکنی وہاں پہ لوگ گئے تھے آپ ان کو کہتے بھائی ساتھ کے ساتھ جائیں گے نہیں تو نہیں جائیں گے, تو وہ آپ کو ڈیٹ دیتے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمر ایوب کا یہ شکوہ ہے کہ اس کو مسترد کیا گیا. یعنی کہ دونوں جانب سے ہی معاملات گڑبڑ چل رہے ہیں. ایک جانب عمران خان کو دھوکہ دیا جا رہا ہے اور ایک جانب جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہی ہے. تو یہ آج چیزیں رہیں. 2 جنوری تک اب جو ہے معاملات چلے گئے اور جناب سیٹنگ کے اوپر جو ہے اتفاق ہوا ہے کہ جناب مذاکرات کا عمل جو ہے وہ آگے لے کر کے بڑھا جائے گا. اب آتے ہیں جنید اقبال کے, جو آفتاب اقبال والا معاملہ ہے. ان کے بھائی جنید اقبال نے ٹویٹ کیا ہے اور یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے, افسوسناک خبر ہے. اور یہ خبر یہ انہوں نے کہا کہ مائی ایلڈسٹ brother Aftab Iqbal was detained at Dubai airport yesterday night and he is nowhere to been seen ever since. اور اس کے نیچے انہوں نے لمبی چھوٹی کیپشن لکھی ہے کہ I am writing down with almost concern that my eldest brother Aftab Iqbal senior journalist having passport number لکھا ہوا ہے was travelling back to UAE from Manchester. یعنی کہ منچسٹر سے جو ہے وہ واپس یو اے کے لیے آ رہے تھے اور یو کے یسٹرڈے یعنی کہ 22 دسمبر وائوا قطر
انہوں نے جو فلائٹ ہے اس کا نمبر لکھا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ آن ارائیول ایٹ دبئی ایئرپورٹ ہی واز اسٹاپڈ اینڈ ڈیٹین دیر وداؤٹ اسائننگ اینی ریزن. وی ہیو ناٹ یٹ گاٹ وائنڈ آف ہم ایور سنس. اور being protector of our community, you are requested to please take up the matter and let us have this safe exit from the airport, enabling him to meet his family. Thanks. تو ان کے حوالے سے اب بہت خبر جو ہے وہ ناظرین افسوسناک خبر آ رہی ہے، اور طرح طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں. خدا نہ خواستہ اس کو لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ارشد شریف کے ساتھ بھی جوڑ رہے ہیں. خدا نہ خواستہ کہ ارشد شریف کی طرح آفتاب اقبال کے ساتھ نہ ہو جائے. آپ کو پتہ ہے کہ آفتاب اقبال کا جو نظریہ ہے یا وہ سپورٹ کرتے ہیں عمران خان کو، ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ان کو پاکستان بھی اسی وجہ سے چھوڑنا پڑا، گرفتار ہوئے تھے. تو اب جو ہے وہ ان کے حوالے سے بھی چیزیں ہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ کرے وہ سیف ہوں، اور اللہ کرے وہ محفوظ ہوں، اور جلد اپنی فیملی سے، اس وقت بہت پریشان ہے ان کی فیملی، شدید پریشانی کے اندر ہے، اور جلد از جلد جو اپنی فیملی کے بیچ آئیں اور ان کی خیر خیریت کا پتہ چلے، کیونکہ ابھی ان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں پہ موجود ہیں. ان کے لیے دعا کیجیے گا، میری بھی دعا ہے اللہ پاک ان کو محفوظ رکھے، اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. پاکستان زندہ باد.